میرے خیال میں وہی پلیئر ہیں جو پرفارم کرتے ہیں تبھی میرے خیال میں پی ایس ایل کی کسی ٹیم میں وہ جگہ بناتے ہیں. اسٹیپ ہے ایک, ہے دس از جسٹ اندر اسٹیپ, کیونکہ یہ بہت کلوز ہے انٹرنیشنل کرکٹ کے. اب وہاں سے نیچے سے پرفارم کرتے ہوئے آتے ہیں, یہ نہیں ہوتا. بہت کم پلیئر ہیں ایمرجنگ کیٹیگری میں کچھ آتے ہوں گے, وہ بھی انڈر 19 سے آتے ہیں یا بالر کچھ آتے ہوں گے, ادروائز میرے خیال میں سارے پلیئر ڈومیسٹک سرکٹ میں پرفارم کر کے ہی پی ایس ایل میں جگہ بناتے ہیں. اور پھر جب وہ یہاں پہ ایسا انٹرنیشنل کرکٹ جیسے ایکسپوجر ہوتا ہے انٹرنیشنل پلیئرس کے اگینسٹ, چاہے وہ پاکستانی انٹرنیشنل پلیئر ہوں یا پھر باقی دنیا سے آئے, وہاں پہ جب آپ پرفارم کرتے ہیں انڈر جو ایک انٹرنیشنل کرکٹ والا پریشر ہوتا ہے, تو آئی تھنک وہ پھر آپ کو اس کی وجہ سے ایک چانس بنتا ہے انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنے کا. آئی تھنک ڈومیسٹک سے ایک اسٹیپ اوپر ہوگا, بٹ میں اس چیز میں بلیو کرتا ہوں کہ T20 کرکٹ کے لیے اسپیشلی جو سلیکشن ہے وہ پی ایس ایل آپ کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتی ہے. میرے لیے ایز اے چیف سلیکٹر, ایز اے ہیڈ کوچ اور پلیئرز کے لیے ورلڈ کپ, ایشیا کپ اور ساری آگے پورا فوکس, دو سال, ایک بھی نہیں دو سال اگلا ورلڈ کپ ہے, بڑا امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے کہ یہاں سے ہم رائٹ ایک گروپ آف پلیئرز نکالیں جو کہ ہمیں پھر یہ دو ورلڈ کپ اگلے اور ایشیا کپ جو یہ ابھی آ رہا ہے اس میں سرو کر سکے اور ایک بیٹر ٹیم بن سکے.